جیسے گندم کے ساتھ بھون پس جاتا ہے. یہ صرف آخرت میں اللہ تعالی یہ حکم دے دیتے ہیں, وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ, اے مجرم لوگوں تم نیک لوگوں سے علیحدہ ہو جاؤ. وہاں پہ علیحدہ علیحدہ کر دیا جاتا ہے, اس دنیا میں علیحدہ نہیں کیا جاتا. اس دنیا میں جب نعمت عام آتی ہے تو سب پہ آ جاتی ہے, نیک پہ بھی بد پہ بھی. عذاب عام آتا ہے تو سب پہ آ جاتا ہے, نیک پہ بھی اور بد پہ بھی. ہاں بعض نعمت خاص ہوتی ہے اور بعض نعمتیں, بعض عذاب خاص ہوتے ہیں, ان کی بات الگ ہے. لیکن یہاں ہمیں اس فتنے سے ڈرایا جا رہا ہے کہ جو صرف گناہگاروں کے لیے نہیں ہوگا بلکہ اس میں متقی پارسا نیک سب لوگ اس میں رگڑے جائیں گے. اس لیے یہ حکم دیا گیا کہ اس فتنے کا مقابلہ پہلے سے کرو اور اس کی شکل سوائے دعوت الدین کے اور کچھ نہیں, کہ دین کی دعوت کو اس قدر عام کرو کہ اس فتنے کی نوبت نہ آئے. ایک ماحول دین کا پیدا کرو, تقویٰ کا, دین کو سمجھنے سمجھانے کا, دین کے لیے لمبے لمبے سفر کرنے کا ایک ماحول پیدا کرو. اللہ تعالی کا قاعدہ یہ ہے جب خیر غالب ہو تو اللہ تعالی کی طرف سے نعمت عام ہوتی ہے, اور جب شر معاشرے کے اندر خیر پر غالب آ جائے, نیک لوگ منہ چھپاتے پھرے, شریف ایماندار آدمیوں کے لیے کسی محکمے میں کام کرنا مشکل ہو جائے, تو پھر عذاب عام آ جاتا ہے اور سب کو اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے. اس کا علاج سوائے اس کے کوئی نہیں ہے کہ ہم دین کی طرف لوٹ آئیں اور اللہ کے دین کی پناہ میں آئیں, قرآن مجید کے سائے میں آئیں, سنت طیبہ کو اختیار کریں, اپنی اولاد کو, اپنے متعلقین کو, اب سب لوگوں کو دین کی طرف بلائیں اور ایک ایسا ماحول پیدا کریں کہ خیر مغلوب نہ رہے بلکہ خیر غالب ہو جائے. اور اس میں فرمایا کہ اگر تم نے تقویٰ اختیار کر لیا تو ہم تمہیں تین نعمتیں عطا کریں گے. پہلی کہ یجعل لکم فرقانا, اللہ تعالیٰ تمہارے لیے فرقان بنا دے گا, یعنی نیکی اور بدی میں امتیاز, فرق. بدی کے لیے ایک کراہیت, نیکی کے لیے ایک محبت. ایک بچے کو آپ زندگی میں پہلی مرتبہ کوئی برا کام کہہ کے دیکھیں, کوئی بچہ ہو 5-6 برس کا, اس سے آپ اگر کوئی برائی کا کام اس کو کہہ کے دیکھیں اور پھر دیکھیں اس کے چہرے کے تاثرات کیا ہیں. اس لیے کہ وہ فطرت پہ ہوتا ہے, وہ حیران ہو جائے, اس سے کہیں گے بیٹے تو ذرا چوری کر کے لا, دیکھیں اس کے چہرے پہ کیا تاثرات پیدا ہوتے ہیں. اس کو ذرا کہہ کے دیکھیں کہ وہ جھوٹ بولے, دیکھیے اس کے چہرے پہ کیا تاثرات بنتے ہیں.
کتنی اس کو غصہ آتا ہے، کتنی اس کو کراہیت آتی ہے کہ یہ کیا بات ہے. میں آپ سے سچ کہتا ہوں کہ جب اپنے بچوں کو سعودی عرب سے یہاں لایا تو ان کی سمجھ میں یہ بات نہیں آتی تھی کہ یہاں لوگ جھوٹ کیوں بولتے ہیں. سمجھ میں نہیں آتی تھی یہ بات، یہاں ملاوٹ کیوں کرتے ہیں، آخر کیوں، یہ چکر تھا. اس لیے کہ ایک فطرت کے ماحول میں ایک طویل وقت گزارا تو سمجھ میں نہیں آتا کہ جھوٹ کیوں بولا جائے. جب سچ سے کام چلتا ہے اور سچ ہی سے کام چلتا ہے تو جھوٹ کیوں بولا جائے، ملاوٹ کیوں کی جائے. یہ ایک مزاج بنانے کی اور یہ مزاج اپنانے کی ضرورت ہوتی ہے جسے فرقان کہتے ہیں، جس میں نیکی کے لیے تڑپ، جذبہ، محبت اور برائی کے لیے طبیعت میں ایک الجھن، ایک کراہیت، اس کو فرقان کہتے ہیں. دوسری نعمت فرماتے ہیں اگر تم تقوی اختیار کرنا چاہو گے تو اللہ تعالیٰ یہ تین خوبیاں تمہیں یکلخت عطا کر دیں گے، ایک فرقان، دوسرے وہ جو پہلے تم نے کبھی برائیاں کی ہوئی ہوں گی وہ ساری کی ساری اللہ تعالیٰ مٹا دیں گے، دور کر دیں گے تم سے. نمبر تین، اللہ تعالیٰ تمہاری مغفرت فرما دیں گے، تمہاری مغفرت کا فیصلہ کر رہا. یہ تین وعدے ہیں اللہ تعالیٰ کے، اگر ہم صرف ارادہ کر لیں، نیت کر لیں کہ ہمیں متقی بننا ہے، ہمیں قرآن سیکھنا ہے، سمجھنا ہے، اس پہ عمل کرنا ہے، تو یہ تین فیصلے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے فوراً کر دیتے ہیں. اور پھر فرمایا کہ دیکھو اللہ تعالیٰ کوئی نعمت دے کے لیا نہیں کرتے، کریم ذات ہے، کوئی چیز نعمت جب وہ دے دیتا ہے تو لیتا نہیں، واپس نہیں لیتا ہے، جب تک کہ انسان یہ ثابت نہ کر دے کہ وہ اس نعمت کا اہل نہیں ہے، اس کو نعمت غلط دی گئی ہے، تو اللہ تعالیٰ یہ نعمت واپس کر لیتے ہیں. وہ نعمت ملک بھی ہو سکتا ہے، وہ نعمت امامت بھی ہو سکتی ہے، وہ نعمت دینداری اور تقویٰ بھی ہو سکتی ہے. بعض لوگوں کو بھی عزم نہیں ہوتا، بعض لوگوں کو یہ مشیخت اور حضرت جی بننے پھر ایسا ہیضا چڑھتا ہے ان کو، آگے پیچھے کراشن کوفے اور ہٹو بچو، تو اللہ تعالیٰ وہ پھر نعمتیں چھین لیتے ہیں. ایک نیک آدمی تھا بنی اسرائیل میں، حدیث میں اس کا نام آتا ہے، اس شخص کو مجبور کیا لوگوں نے کہ حضرت موسیٰ کے ساتھ مقابلے میں آ جائے، بدعا کرے حضرت موسیٰ کو. اب وہ مستجاب الدعوات تھا، حضرت موسیٰ سے بہت پہلے کا آدمی تھا، بلعم باعون اس کا نام تھا، تو اس کو اپنی نیکی اور تقویٰ اور اپنی پیری اور فقیری راس نہیں آئی. تو لوگوں نے اسے مجبور کیا کہ یہ نیا نبی نکلا ہے، یہ بڑا تنگ کر رہا ہے ہمیں، نئی سے نئی بات لے کے آ جاتا ہے، تم اس کے خلاف بد دعا تو کرو، آج تک ہم نے نہیں دیکھا کہ تم نے کوئی دعا کی ہو اور وہ قبول نہ ہوئی ہو. تو اس بے وقوف انسان نے حضرت موسیٰ کے خلاف زبان درازی کر دی اور بد دعا بھی کر دی. تو حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالی نے اس شخص سے اس کا وہ دل جو کہ تقوی والا دل تھا، اس کی وہ روح، اس کی وہ شخصیت، وہ سب کچھ چھین لی اور ایک کتے کے اندر ڈال دی، جسے اصحاب کہف کا کتا آپ کہتے ہیں. اور اس کتے کا دل اور اس کی روح اور اس کی ساری شخصیت اس شخص کے اندر ڈال دی. بعض لوگوں کو اپنی نیک ہونے کا بھی حیضا، ان کو راس نہیں آتا، اسی لیے اللہ کے حضور ہر وقت جھکے رہنا چاہیے کہ یہ اس کا کرم ہے کہ اس نے ایک سجدہ کرنے کی توفیق دے دی، یہ اس کا کرم ہے کہ اس نے گھر سے لیٹے لیٹائے انسان کو
اٹھا کے مسجد تک آنے کی توفیق دے دی. یہ اپنے بس کی بات نہیں تھی دوستو. منت منے کہ خدمت سلطان ہمی کنی منت شنا سزوں کہ بخدمت بداشت. بادشاہ پہ یہ احسان نہ دھرو کہ تم اس کے دربار میں آتے ہو, یہ اس کا احسان ہے کہ اس نے تمہیں اپنی خدمت کے لیے قبول کر لیا ہے. تو عزیزان گرامی, یہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نعمت اس وقت تک نہیں چھینتا ہے جب تک کہ انسان خود ایسا کام نہ کرے کہ سوائے نعمت کے چھن جانے کی اور کوئی چارہ ہی نہ رہے. دیکھیں میں آپ سے عرض کروں, اللہ تعالیٰ نے اس کی ایک سنت ہے, اس نے کہا کہ وعد اللہ, اللہ نے وعدہ کیا, اللہ جی نے آمنوا منکم وعملوا الصالحات, جو ایمان لائیں گے نیک عمل کریں گے. میں نے تین وعدے ان سے کیے ہوئے ہیں, ایک تو ان کو میں سلطنت دے دوں گا, حکومت دے دوں گا, دوسرے ان کو دولت کی ریل پہ, تیسرے ان کو امن دے دوں گا, کوئی خوف دہشت کچھ بھی نہیں ہوگا, بڑے عام آرام سے سکون سے زندگی گزارے. یہ اس کے تین وعدے ہیں اور یہ تین اس دنیا کی سب سے بڑی نعمتیں ہیں. سب کچھ انہیں میں آ جاتا ہے, انسان حاکم بھی ہو, امیر بھی ہو, اور اسے سکون بھی ہو, عافیت بھی ہو. اس کے علاوہ کوئی نعمت نہیں ہے اس دنیا میں, سب ان کے اندر ساری نعمت اسی کے اندر آ جاتی ہے. ہم نے اللہ سے وعدہ کیا کہ ہم اسلام کے لیے گھر چاہتے ہیں, ایک چھوٹا سا گھر جس میں اسلام کو ہم نافذ کر دیں گے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. یہ کلمہ اتنا زوردار ہے کہ اس کا اثر فوراً ظاہر ہو گیا, یوں تیزی سے ظاہر ہو گیا کہ دنیا حیران رہ گئی کہ یہ ہوا کیا ہے. کسی کی کیلکولیشن میں نہیں آتا تھا کہ یوں ہو جائے گا, پاکستان بن گیا. اب پاکستان بن جانے کے بعد اللہ کے باقی دو وعدے بھی پورے ہونے چاہیے تھے, یہاں دولت کی بھی ریل پول ہونی چاہیے تھی, یہاں خوف اور دہشت کی فضا بھی کم ہونی چاہیے تھی, ختم ہونی چاہیے تھی. لیکن پاکستان بننے کے بعد غربت بڑھتی چلی گئی, مہنگائی بڑھتی چلی گئی, امن بڑھنے کی بجائے دہشت اور خوف بڑھتا چلا گیا. ایک تو ان خبیصوں کا ہمیں خوف تھا, یہ سرحد کے جو پار بیٹھے ہوئے ہیں جن پہ 1000 سال ہم نے حکومت کی. یہاں کتنی افسوس کی بات ہے, جب ہم چند ہزار ہندوستان میں آئے تھے تو ہم ان پہ کوڑے برساتے تھے, چند ہزار, اور جب ہم کروڑوں میں ہیں تو ہمارا پیشاب خطا ہوتا, ہم ان سے ڈرتے. ایک تو ان کی مصیبت, ان کی تلوار ہم پہ لٹک رہی, ایک آپس میں لڑوا دیا, کہیں بھی آرام سے نہیں بیٹھ سکتے, اور تو اور کسی مسجد میں نہیں بیٹھ سکتے آرام سے, پتہ نہیں کس مسجد میں کہاں کب کیا ہو جائے. وہ جو اللہ کا گھر ہے جسے اللہ نے امن کی جگہ بنایا ہے, اس کو بھی امن کی جگہ نہیں چھوڑا. تو ذرا ذہن میں رکھیے گا کہ اللہ کے یہ تین وعدے ہیں ایمان اور عمل صالح پہ, حکومت سلطنت ملک پہلا وعدہ, دوسرا دولت وسائل, تیسرا وعدہ امن سکون عافیت. ایک بات بتا دوں, دعا کریں گے کہ اللہ کی یہ بات پوری نہ ہو, یہ ہو نہ, جب وہ چھیننے پہ آتا ہے تو پہلے امن سکون چھین لیتا ہے, پھر دولت چھین لیتا ہے, پھر ملک چھین لیتا ہے. اس لیے اس سے ڈرنا چاہیے, وہ نعمت خود بخود دے تو دیتا ہے, لیتا نہیں ہے جب تک کہ ہم ثابت نہ کر دیں کہ اس نعمت کے ہم قابل ہیں نہیں. اللہ تعالیٰ اس شخص سے ہمیں بچا لیں.